बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक 47 टीवी के प्रोग्राम एंटी क्राइम मूवमेंट में आपका मेज़बान इंतहाई दुखी दिल के साथ जो है वो आपको सलाम पेश करता है और आज का जो मौजू है उस पे बात करते हैं। आज चौथा रोज़ हो गया है और तफ्तीश में किसी किस्म की जो है वो पेशरफ्त अभी तक नहीं हुई। पेशरफ्त क्यों नहीं हो रही? बयान पे बयान हैं, सिर्फ वादों पे वादे हैं। वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस ले लिया, वज़ीर आला ने सख्त नोटिस ले लिया, जल्द मुजरमों तक पहुंच जाएंगे। आईजी साहब पंजाब और वज़ीर इत्तलात शिबली फराज और स्पोक्समैन जो हैं वज़ीर आज़म साहब के भी और वज़ीर आला पंजाब के भी, वो भी जो है वो एक झुंझुना जो है वो लोगों के हाथ में थमाते चले जा रहे हैं कि बजाते रहो इसको। एक माँ के साथ उसके 3 बच्चों के सामने जो ज़्यादती हुई, जो वाक़या हुआ, उसमें उस ख़ानदान पे क्या बीती, उन बच्चों के ऊपर क्या बीती होगी, और सारी ज़िंदगी ये फ़िल्म जो है ये उनकी आँखों से ना महव होगी, ना वो इसको भूल पाएंगे और ना वो माँ जो है वो भूल पाएगी जिसके साथ ये ज़्यादती उन दरिंदों ने की है। मगर शायद यहाँ पे हमारे वज़ीर आज़म, वज़ीर आला, वज़रा एक तमाशा लगाया हुआ है। और वज़ीर कानून पंजाब की जो मीडिया कॉन्फ्रेंस थी उसको मैंने सुना है और इस शख्स के माजी को भी मैं जानता हूँ। और जब ये ख़ुद बदकिरदार लोग हों, ख़ुद साहिब किरदार ना हों और इक़्तिदार के ईवान जो हैं वो अय्याशी के अड्डे हों, वहाँ पे शराब की बोतलें जा रही हों तो 2 ही लम्हे बाद वो शहद में तब्दील हो जाती हैं। वो कह दिया जाता है कि ये तो पानी में दम करा के लाया हूँ, ये तो मैं शहद लेके आया हूँ खालिस। तो जब यहाँ इस तरह का माहौल हो, इस तरह के मामलात हों, और जब आपका वज़ीर आज़म हाउस जो है वो भी तमाशबीनी और अय्याशी का अड्डा हो, आपका गवर्नर हाउस की भी यही हालत हो। एक स्टोरी दी मुबशर लुकमान ने गवर्नर पंजाब के बारे में कि वहाँ पे मुजरे होते हैं गवर्नर हाउस में। जब वो स्टोरी दी मुबशर लुकमान ने, अब वही जानते हैं कि गवर्नर जो हैं उस वक्त इस्लामाबाद से वापस आ रहे थे मोटरवे पे, वो सीधा पहले 35W में पहुँचते हैं, मुबशर लुकमान साहब से मुलाकात करते हैं, उन्हें अपनी सफाई पेश करते हैं और उसके बाद मुबशर लुकमान साहब जो है वो माजरत करते हैं उनके साथ कि शायद मेरी इत्तला गलत थी, मेरी चुड़ैल गलत ख़बर ले आई। तो इस तरह की 20 ख़बरें। कहाँ होता है 7 बजे आपका गवर्नर? क्या महफ़िलें सजती हैं वारस बेग के घर पे? क्या महफ़िलें सजती हैं डिफेंस की कोठियों में? क्या महफ़िलें सजती हैं डिफेंस के तहखानों में? ये किसी से ढकी छुपी बातें नहीं हैं। जब हुक्मरान ही आपके जो है वो साहिब किरदार ना हों, वो ख़ुद जो है ऐसी ही चीज़ों में मुलव्वस हों, उनको ख़ुद घर का पता ना हो कि घर में क्या हो रहा है, रात को जो है वो, अब मैं किसी की ज़ाती ज़िंदगी में नहीं जाना चाहता कि 2-2, 3-3 बजे तक घर की ख़वातीन जो हैं वो घर में मौजूद ना हों और उसके बाद वो ख़ुद भी जो है वो अपनी जो है वो रंगरलियों में मसरूफ़ हों। तो वो इस वाक़े को उसी तरह से लेंगे जिस तरह से उनका अपना किरदार है। मुझे याद है कि ये इज्तिमाई ज़्यादती के केसेस होते रहते हैं और ये भी आपको बता दूं कि जितने भी माजी में हुए या जितने अब रिपोर्ट हो रहे हैं, वो सिर्फ़ जो है जितने केसेस होते हैं वो समझें कि उसका 1% होता है जो रिपोर्ट होता है। इज़्ज़तदार आदमी जो है ऐसे वाक़े को पी जाता है, ख़ुदकुशी कर लेता है, मर जाता है, या उसकी बेटी जो है वो पंखे के साथ लटक जाती है या जहर पी लेती है। तो ये इस तरह के मामलात जो हैं वो FIR जो है उनकी बहुत कम कटती है। वो भी आजकल मीडिया का दौर है, मुझे याद है। और इतनी बेहिस पब्लिक, इतनी बेहिस कौम, शायद ज़मीर मर चुके हैं। आज मुझे शहज़ादा एहसन ने, मैंने पूछा कि क्या हाल है तुम्हारे लाहौर का, तो उसने एक शेर सिर्फ पढ़ दिया कि पूछा हाल शहर का तो सर झुका के कहा, लोग तो ज़िंदा हैं ज़मीरों का पता नहीं। बेज़मीर हो गई कौम, बेज़मीर हो गए सब।
कलम जो हैं वो बिक गए, कलम की हुर्मत बिक गई, इफ़ाए अहद, ये पासदारियाँ, ये डायलॉग, ये बुलंदो बांग दावे, ये सब जो है ये वरगलाने का और कौम को बेवकूफ़ बनाने का एक ऐसा इन लोगों को फ़न आता है कि कौम भी बेवकूफ़ पे बेवकूफ़ बनती चली जाती है। अब इमरान खान के दौर में देखें कि इतनी ज़्यादा ये मामला बढ़ जाते हैं और फिर बीच में वो आ जाते हैं मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाले भी। यहाँ पे 2020 में और 2020 में जो है वो जनवरी से जुलाई तक 111 इज्तमाई ज़्यादती के केस होते हैं और 19 में ये 190 केसेस हैं। अभी जुलाई है, ये शायद 290 हों, अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाकम बदहन। और ज़्यादती के जो केस हैं, जो रेप के केस हैं, वो 3881 केस हैं और जनवरी से जुलाई तक जो है इनमें ज़्यादा तादाद जो है वो 2043 केसेस की है। कभी सोचा इससे पहले वज़ीर आज़म ने, वज़ीर आला ने? वो खुद जो है जब ऐसे कामों में, ऐसे करतूतों में मुलव्वस होते हैं, घराने मुलव्वस होते हैं, तो फिर उनको ये चीज़ें इस तरह से नज़र नहीं आती। मुझे याद है कि वीना हयात, सरदार शौकत हयात की बेटी के साथ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में, अब ये किसके कहने पे हुआ था? ये गैंग रेप एक हुआ कराची में और एक DIG ने अपने सिपाहियों को और चुन के तकड़े जवान सिपाही निकाले गए और हुक्म आया ऊपर से कि इसके साथ ये मामला इस तरह से करो। अब मेरी ज़ुबान ज़ेब नहीं देती कि जो लफ्ज़ थे मैं उनको बयान कर सकूं। तो वीना हयात को 9 लोगों ने, पुलिस मैन्स ने रेप किया। ये केस उठा, लेकिन चूँकि हुक्म जो है वो किसी बड़े या बड़ी का था, इसलिए जो है वो मीडिया पे, तो उस वक्त प्रिंट मीडिया था और सरकारी टीवी था, उस पर तो दबा लिया गया। लेकिन लोग सड़कों पे निकल आए, माल रोड पे लंबे जुलूस वीना हयात के लिए निकलने शुरू हो गए। आज भी वो हयात है और फोर्ट्रेस स्टेडियम के बिल्कुल सामने उसका घर है, लेकिन वो जिंदा लाश की तरह है, वो जिंदा लाश की तरह फिरती है। हालांकि वो एक मॉड स्क्वाड खातून थी, उसका बोतीक था, वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो प्राइम मिनिस्टर साहिबा के तमाम ड्रेसेस जो है वो वीना हयात के बोतीक से तैयार होते थे, उनकी अच्छी सहेली थी। बस कुछ गलती हो गई और उसके बाद जो है वो लोग सड़कों पे निकल आए। जब इतनी अवेयरनेस मीडिया की नहीं थी और चीज़ों की नहीं थी, अब मीडिया चिल्ला रहा है, चीख रहा है। और मैं आज सल्यूट पेश करता हूँ नदीम मलिक साहब को, मुबशर लुकमान साहब को, कि 2-4 यूट्यूब चैनल और चैनल हैं ऐसे कि जो हक और सच की बात कर रहे हैं। लेकिन हमारे सारे साथी, मुझसे तमाम उम्र में छोटे और मेरे हम उम्र, वो सब बिक गए। क्या कामरान खान साहब ने अपना ज़मीर कितने में बेचा, किस तरह से बेचा, वो भी मुझे पता है कि किसने ख़रीदा उनको और किसके पेरोल पे वो पहले भी काम कर रहे थे। यहाँ पे एक डॉन है, सिर्फ एक शख्स है, अगर उस पर अब नज़र इनायत जो है वो सबकी है, वो वर्दी वालों की भी नज़र इनायत है, उस पर हुकूमत की भी नज़र इनायत है और अदालतों को वो कहता है कि माई फुट। उसको कोई जब वो ग्रैब करता है लैंड किसी की या किसी का हक खाता है, तो वो प्रॉपर्टी टाइकॉन कहता है कि सुप्रीम कोर्ट मेरे बूट के तस्मे के साथ बंधी हुई है, हाई कोर्ट्स मेरी बांदियां हैं, मेरी गुलाम हैं, फाइलों को मैं पहिए लगाता हूं। लानत है ऐसे मुआशरे पे, लानत है ऐसी कौम पे, लानत है ऐसे हुक्मरानों पे। और मैं गुस्से में कुछ ज़्यादा ना बोल जाऊं कि फिर काबिल ताज़ीर हो जाऊं या यहाँ से वापस घर जाते ही मुझे उठा लिया जाए, तो मैं उठने के लिए भी तैयार हूँ। खुदा के लिए मेरा खून बहा दीजिए, मुझे सूली पे चढ़ा दीजिए, लेकिन हक और सच की आवाज़ और बात को सुन लें। गैरत से ये आरी हुक्मरान, ये साहिब इक़्तिदार और एटमी कैंप में बैठे हुए, पिछले वीलॉग में भी मैंने कहा था कि खुदा के लिए होश में आ जाओ। मुल्क का जोग्राफिया जो है वो कत्ल हो जाया करता है जब इस तरह से इज़्ज़तें नीलाम होती हैं, इस तरह से जो है गैरत और इज़्ज़त का गला घोंटा जाता है, इस तरह से जो है वो बच्चियां जो है 5-5 माह की बच्ची, वो जिसको
ریپ کر کے جو ہے وہ قتل کر کے کوڑے کے ڈھیر پہ پھینک دیا جاتا ہے. یہ تونسا میں جو ہے وزیر اعلیٰ کے حلقے میں 2 بچوں کے سامنے ماں کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے. BCوں اور جنوبی پنجاب میں زیادہ کیس ہوتے ہیں, یہ سندھ میں زیادہ کیس ہوتے ہیں. یہ بلوچستان کا گراف جو ہے وہ نیچے ہے, سرحد کا گراف جو ہے وہ بہت نیچے ہے. وہاں پہ عزتوں کی اور پردے کی اور ہر چیز کی جو ہے وہ حفاظت کی جاتی ہے. وہاں بھی جو ہے وہ ماڈرن فیملیاں ہیں, وہاں بھی بچیاں باہر بھی نکلتی ہیں. اب میں نے سڑک پہ کئی دفعہ دیکھا ہے, یہاں پہ بچیاں اسکوٹی چلا رہی ہوتی ہیں اور مجھے یہاں سے گھر جاتے ہوئے 2-3 بچیاں اسکوٹیز پہ ملتی ہیں. تو آپ سے بہتر تو پھر انڈیا ہے, وہاں کا پنجاب ہے. تو شرم سے ڈوب کے مر جائے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار, مر جاؤ, خودکشی کر جاؤ, یا کم از کم استعفیٰ دے کے گھر چلے جاؤ, چھوڑ دو اس قوم کی جان. اور میں یہ کہوں گا کہ میں آج ڈائریکٹلی جو ہے وہ بات کرتا ہوں جنرل باجوہ سے, میں مخاطب ہوں آج ان سے, کہ جس طرح سے عمران خان جو ہے وہ ڈھیٹ بن کے ڈڈائی کے ساتھ جو ہے وہ 6 IG بدل دیے, 30 سیکٹری بدل دیے, 8 چیف سیکٹری بدل دیے, ہوم سیکٹریز بدل دیے, لیکن ایک جو ہے جو برائی کی جڑ ہے, جو فساد کی جڑ ہے, جو صوبے کو لے کے بیٹھ گیا ہے اور جو ان کا خادم اور غلام ہے, جو ان سے پہلے جو ہے وہ اس کی تباہی اور بربادی کا باعث بنے, اور ملک کا جو ہے بڑا صوبہ جو ہے, بڑی آبادی والا صوبہ جو ہے وہ جو ہے بالکل جو ہے وہ ایک کھنڈر میں, کھنڈر یہ نہیں کہ مواصلات میں کھنڈر ہے اور معاملات میں کھنڈر ہے, ترقی کے معاملات میں کھنڈر ہے. قانون آئین کسی قسم کی ریاست کے اندر نہ کوئی رٹ ہے, اور اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ جو ٹیم بھی ساتھ بیٹھی ہے وہ نو آموز کندے نا تراشوں کی ایک ٹیم ہے. چلو وہ بچے پھر بھی آہستہ آہستہ سیکھ جائیں گے. جس ملک میں جو ہے اب شبلی فراز صاحب ہیں, وہ اپنی میٹھی اردو میں بات کرتے ہیں. کس باپ کے بیٹے ہو, کیا ضمیر مردہ ہو گیا ہے؟ کیا گھر میں کوئی بہن ماں بیٹی جو ہے وہ موجود نہیں ہے؟ کیا آپ کو یہ خوف نہیں آتا کہ کل کو یہ واقعہ میرے ساتھ بھی پیش آ سکتا ہے؟ میرے بچے بھی جا رہے ہوں تو ان کے ساتھ بھی, ان کی ماں کے ساتھ یہ واقعہ پیش آ سکتا ہے, ان کی ممانی کے ساتھ پیش آ سکتا ہے, ان کی پھپھی کے ساتھ پیش آ سکتا ہے, میری بیٹی کے ساتھ پیش آ سکتا ہے. کیا عمران خان یہ نہیں سوچتا؟ لیکن یہاں پہ کھلی دہاڑیاں لگ رہی ہیں, اور ایک ڈان ہے, ایک بڑی فساد کی جڑ جو جس کا نام میں نے لیا ہے پراپرٹی ٹائکون کا, وہ پورے ملک کے سیاہ و سفید, پورے ملک کے نیک و بد, تمام اچھے اور برے کاموں کو وہ چلاتا ہے, اس کی ڈکٹیشن چلتی ہے. ناصر اکبر, شہزاد اکبر, اس نے جی گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے جو ہے وہ CCPO لاہور سے میٹنگ کی, اس کو تعینات کروایا. نہیں, یہ IG اور یہ CCPO یہ سودے طے کر رہے تھے پچھلے 10-15 دن سے اسی پراپرٹی ٹائکون ڈان کے ساتھ, کہ رنگ روڈ کو کیسے جو ہے وہ راستہ تبدیل کروانا ہے, کس طرح سے لوگوں کو نکیل ڈالنی ہے, کس طرح سے جو ہے وہ باقی معاملات سیدھے کرنے ہیں. اور وزیر اعظم کہتا ہے یہ میرا بلیو آئیڈ بزنس مین ہے, اس لیے کہ آپ کی ہمشیرہ جو ہے وہ 20% کی پارٹنر ہے اب اس کے بزنسز میں. جائیں, یہ میں انکشاف کر رہا ہوں, اور میری خبر کا سورس جو ہے وہ کبھی غلط نہیں ہوتا, وہ میرا عقاب صحیح جگہ پہ پرواز کرتا ہے. جائیں, کن کن کے شیئر ہیں, کن کن وردی والوں کو وہ اس نے خریدا ہوا ہے. ریٹائرڈ جنرلز جو ہیں وہ اس کے جو ہے وہ چائے کا ٹرے لے کے آتے ہیں, مہمان آتے ہیں. تو یہ ملک ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان, اس کو آپ نے جو ہے وہ مذاق بنا کے ایک رنڈی کا کوٹھا بنا دیا ہے. پاکستان جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ اپنی تباہی کے کنارے کی طرف جا رہا ہے. اور اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے. حکمرانوں, خواہ ایچکن میں ہو, شیروانی میں ہو یا وردی میں ہو, آپ کو اللہ نے جو ہے وہ عزت و آبرو عطا کی ہے, آپ کو اللہ نے ایک جو ہے عہدوں پہ بٹھایا ہے, تو خدا کا واسطہ ہے کہ یہ کس سے ریپیٹ ہوتے رہیں گے. کسی نے نہیں سوچا
کہ آپ 6 ماہ سے جو ہے وہ ٹال لے رہے ہیں اور آپ نے سیکیورٹی فراہم نہیں کی. وہ ٹال کدھر جا رہا ہے؟ اس کے بعد جہاں سے ٹال آپ لیتے ہیں لاہور سے، مائل سٹون نمبر 56 ہرن مینار کے پاس جو ہے وہ جھاڑیاں پھینک کے 10 گاڑیاں لوٹ لی جاتی ہیں. کہاں تھی موٹر وے پولیس کی پیٹرولنگ؟ موٹر وے پولیس کا جو آئی جی ہے وہ جواب دہ ہے. موٹر وے پولیس کے افسران کہتے ہیں، میری بات ہوئی افسران سے، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے پاس اوپر سے حکم نہیں ہوتا اس طرح کے، یہ ہم اطلاع دے دیتے ہیں وہاں کی مقامی پولیس کو، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. ان کے پاس کوئی بڑا ہتھیار نہیں ہوتا، ان کو اپنی جان عزیز ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم 18-20 ہزار 25 ہزار کے لیے اپنی جان کیوں گنوائیں ان ڈاکوؤں کے آگے. یہ تو حالت ہے وردی والوں کی، یہ حالت ہے موٹر وے پولیس کی. پرویز الہی صاحب نے بنائی ہائی وے سیکیورٹی پولیس، کیا کام ہے اس کا؟ صرف جو ہے وہ جو گاؤں یا شہروں میں جو شراب بک رہی ہوتی ہے ان لوگوں کو پکڑنا، ان سے بھتہ وصول کرنا، ناکوں پہ بھتہ وصول کرنا. اتنی کرپٹ ہو چکی ہیں آپ کی یہ ایجنسیاں، یہ پولیس. اور جائیں آج ایک، میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ کہتا ہوں کہ اس کیس کا بھی وہی حال ہوگا جو سانحہ ساہیوال کا حال ہوا ہے. اس کیس کا بھی وہی حال ہوگا جو باقی کیسز کا ہوا ہے. قاضی فائز عیسیٰ کی منی ٹریل کا جو حال ہوا ہے، اس کا بھائی قاضی عظمت جو ہے وہ پی پی اے ایف کا جو ہے وہ چیئرمین بن کے 36 لاکھ روپیہ سیلری 10 سال سے وصول کر رہا ہے اور انلیگل اپائنٹمنٹ ہے اس کی. کہاں کہاں روئیں گے آپ؟ کہاں گیا 56 کمپنیوں کا کیس؟ کہاں گیا عزیر بلوچ؟ کہاں گیا راؤ انوار؟ کہاں گیا عابد باکسر؟ کہاں گیا سانحہ بلدیہ کی جے آئی ٹی؟ کہاں گئی ماڈل ٹاؤن کی جے آئی ٹی؟ چلو یہ تو وہ برے اور گندے حکمرانوں کے دور میں یہ سب کچھ ہوا. اب آپ بتائیں عمران خان صاحب، آپ نے جو خواب بوئے تھے لوگوں کی آنکھوں میں، آپ جو انصاف دلانے لوگوں کو آئے تھے، آپ ریاست مدینہ بنانے آئے تھے، آپ حضرت عمر بننے آئے تھے، نعوذ باللہ، کہاں ہے آپ کا کردار؟ کہاں ہے آپ کی ایمانداری؟ چاٹوں میں آپ کی شخصیت کو، دیکھوں میں آپ کی طرف کہ بڑا سمارٹ وزیر اعظم ہے، اور آپ کے بکے ہوئے یہ یوٹیوبرز، یہ چینلز جو ہے اربوں ڈالر کی بارش ہو رہی ہے. پاکستان جو ہے وہ 2 سال میں ایشین ٹائیگر بننے جا رہا ہے. تیل اور اتنا خزانہ نکل آیا ہے کہ امریکہ، سعودی عرب، قطر، دبئی ان سے بھی 100 گنا زیادہ نکل آیا ہے. آپ نے 5,000 ارب کا شہر بسانے کا کس کو دیا ٹھیکہ؟ اسی پراپرٹی ٹائیکون کو. ایل ڈی اے لاہور میں جو سکیم بن رہی ہے ریون روڈ پہ، کس کے سپرد کیا آپ نے؟ اسی کے سپرد کی ہے، اسی کو نوازا جا رہا ہے، اس لیے کہ وہ آپ کی تجوریاں بھرتا ہے، وہ جانتا ہے، آپ کی قیمتوں کو جانتا ہے، اس کا کوئی قصور نہیں ہے. آپ بکتے ہیں تو اس لیے وہ خریدتا ہے. آئے خرید کے دکھائے مجھے. صحافی ہیں، میڈیا پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، میں ہرگز اپنی بات نہیں کرتا. خرید کے دکھائے، ہمارے قلم لے کے دکھائے، ہمارے قلموں سے سیاہی نکال کے دکھائے. آپ چونکہ آپ نے فار سیل کا بورڈ لگایا ہوا ہے اپنے سینے پہ، اس لیے لوگ خریدتے ہیں آپ کو. آپ کے خاندان نے فار سیل کا بورڈ لگایا ہوا ہے، اس نے 20% کی ہڈی ڈال کے آپ کو خرید لیا ہے. کچھ شرم، کچھ حیا ہے اگر تو یہاں پہ جو ہے وہ میں اپنے دوستوں سے، اپنے سولجرز سے یہ کہتا ہوں کہ یہاں موومنٹ بنتی ہے آج 111 بریگیڈ کی، یہاں موومنٹ بنتی ہے. لوگ آپ کو ہار ڈالیں گے، لوگ قوم کی جان چھڑوا دیں، ان حکمرانوں سے جان چھڑوا دیں، لے آئیں کوئی نیا سیٹ اپ. اور وہ جو سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جو گاؤن پہن کے تقریریں کر رہے ہیں، ان کو بھی میں کہوں گا کہ خدا کا واسطہ ہے کوئی ایکشن لے لیں. وہ جس طرح سے جو ہے اڑا ہوا ہے کہ عثمان بزدار کو نہیں نکالنا. کیا عثمان بزدار میں خوبی کیا ہے؟ نہ عقل نہ شکل، اور وہ ڈٹا ہوا ہے، اس کو پتا ہے کہ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. یہاں پہ کسی کا کوئی کچھ نہیں بگڑے گا. سب جو ہے وہ ایک چین ہے بنی ہوئی ہے. آپ چین آف کمانڈ کی بات کرتے ہیں، آپ اصولوں کی بات کرتے ہیں، آپ آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں، سب کچھ مٹ چکا ہے. اب لوگوں میں ہمت بھی نہیں ہے، لیکن لوگ ہمت کریں گے.
لوگ ہمت کر کے نکلیں گے. آپ جو لالی پاپس دینا چاہتے ہیں دیں. یہ واقعہ ایک انقلاب کو دستک دے گیا ہے. یہ واقعہ ایک خونی انقلاب کو جنم دے گیا ہے. اور 20 واقعات جو ہے وہ روز ہو رہے ہیں. وہ میرا اللہ بھی دیکھ رہا ہے. رپورٹ نہیں ہوتے تو کوئی بات نہیں. وہاں پہ رپورٹ ہو رہے ہیں سب. وہاں پہ لکھی جا رہی ہے لوح ازل پہ کہ کیا کیا زیادتیاں ہو رہی ہیں. تو خدا کے لیے چھوڑ دیں اس پاکستان کو جو بچا کھچا رہ گیا ہے. جو یہ ہانپتا کانپتا پاکستان ہے اس کی جان چھوڑ دیں. اور خدا کے لیے میں ایٹمی کیمپ میں بیٹھے ہوئے دوستوں کو کہتا ہوں کہ ہماری جان چھڑوا دیں. اس قوم کی جان چھڑوا دیں. آپ نے جو تجربہ کیا 2 سال ہم نے بھگتا. لفظوں سے ہمیں جو ہے وہ کھلایا گیا. ایک مداری کی طرح جو ہے وہ ہمیں نچایا گیا ڈگڈگی کے اوپر. اور قوم بھی کہتی رہی 2 سال تک جنہ تیری مرضی نچا بے لیا. اب ناچ ناچ کے تھک گئے ہیں. کب تک بلا ناچے گا؟ خدا کے لیے، خدا کے لیے اس قوم کو جو ہے نجات دلوا دیں. اس قوم کو آزادی دلوا دیں. اس قوم کی بچیوں کو، اس قوم کی بیٹیوں کو جو 48% ہے ہماری آبادی کا، ان کو تحفظ دلوا دیں. آپ تو سرحدوں پہ خون بہا دیتے ہیں قوم کی حفاظت کے لیے. روز میں دیکھتا ہوں کہ 1 شہید، 2 شہید، 4 شہیدوں کی لاشیں جو ہیں وہ آتی ہیں. تو خدا کے لیے یہ خون بہائے بغیر جو ہے ان سیاسی دہشت گردوں کو جو ہے ملک سے جو ہے علیحدہ کر دیں. میں ہاتھ جوڑ کے بس التجا کر سکتا ہوں. اللہ نگہبان.